नाजरीन, दुनिया की महंगी तरीन और जदीद तरीन एंटी ड्रोन टेक्नोलॉजी का धड़न तख्ता हो चुका है। जी हाँ, आपने बिल्कुल ठीक सुना है। हिजबुल्लाह के सिर्फ 1 किलो वजनी अबाबील ड्रोन्स ने नेतन्याहू की नाकाबिल शिकस्त फौज को तिगनी का नाच नचवा दिया है। एक ऐसा खुफिया हथियार जिसके सामने इसराइल का अरबों डॉलर का आयरन डोम डिफेंस सिस्टम मुकम्मल तौर पर अंधा और बेबस हो चुका है। लेबनान का सरहदी महाज इसराइली फौजियों के लिए मौत का ऐसा जाल बन गया है जहां से अब सिर्फ लाशें और ताबूत वापस आ रहे हैं। हालत यह है कि जो फौजी महाज से जिंदा बचकर निकलते हैं वो बेगुनाह बच्चों की चीखों के खौफ से खुदकुशियां करने पर मजबूर हो रहे हैं। नाजरीन, गजा, शाम और ईरान के बाद नेतन्याहू ने लेबनान में जो नया जंगी महाज खोला था वो अब खुद इसराइल की तबाही का परवाना बन चुका है। खेल बिल्कुल पलट गया है। जिस इस्राएली आर्मी के तकब्बुर की कहानियां दुनिया भर में सुनाई जाती थीं, वो अब खौफ के मारे दिन रात आसमान की तरफ देखने पर मजबूर हैं कि किस वक्त मौत का परवाना उड़ता हुआ आएगा और उन्हें दबोच लेगा। हिजबुल्लाह ने एक ऐसी मॉडर्न सिंप्लिसिटी और फाइबर ऑप्टिक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया है जिसकी जैमिंग इसराइल के किसी जैमर के बस की बात ही नहीं रही है। $100 मिलियन के आयरन डोम्स को खिलौना बनाकर उड़ाया जा रहा है। आज के व्लॉग में हम हिजबुल्लाह की इस नई और हौलनाक हिकमत अमली का मंजरनामा खोलेंगे जिसने तल अबीब के पांव तले से जमीन निकाल दी है, और आपको बताएंगे कि क्यों 1,70,000 इसराइली फौजी पागलपन और नफ्सियाती बीमारियों का शिकार हो चुके हैं। इस व्लॉग में अमेरिका, ईरान, इसराइल और हिजबुल्लाह के दरमियान जंग का पल पल बदलता मंजरनामा आपके साथ शेयर करेंगे। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ डिजिटल और मैं हूं फरजाना सिद्दीक। तो व्यूअर्स, इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने गजा, शाम और ईरान के साथ साथ लेबनान में जो नया जंगी महाज छेड़ा है वहां पर उसको एक के बाद एक बड़े बड़े सरप्राइज मिल रहे हैं। फौजियों की मौत की सूरत में, टैंकों की तबाही की सूरत में, कमांडर्स के मरने की सूरत में और बहुत सारे ब्रिगेड हेडक्वार्टर्स, मुख्तलिफ फौजी छावनियों और फौजी असासों पर जो हमले हो रहे हैं उन्होंने नेतन्याहू और इसराइली आर्मी को हिला कर रख दिया है। जो फौजी जिंदा भेजे जा रहे थे वो अब ताबूतों में वापस आ रहे हैं। इस हद तक हिजबुल्लाह अपनी मुख्तलिफ कार्रवाइयों के जरिए कामयाब हो रही है कि अब उन्होंने एक AI जनरेटेड वीडियो के जरिए भी नेतन्याहू को एक भरपूर पैगाम दिया है जिसमें ये बताया गया है कि उसके फौजी कब, कहां और कैसे गैर महफूज हैं। हिजबुल्लाह की इस AI जनरेटेड वीडियो में एक इस्राएली फौजी को अपने बंकर में सुबह उठते हुए दिखाया गया कि वो सुबह उठा, उसने अंगड़ाई ली और अपनी तैयारी की तो वहां पर ड्रोन पहुंच गया और उसने उसे तबाह कर दिया। इसी तरह एक फौजी गाड़ी के अंदर ड्रोन खिड़की से दाखिल हुआ और उसको तबाह कर दिया गया। हिजबुल्लाह के ये अबाबील ड्रोन्स मुसलसल इसराइली आर्मी को पिघला रहे हैं। हिजबुल्लाह ने अबाबील के नाम से एक जदीद FPV ड्रोन तैयार किया है। ये इस सेंस में जदीद है कि उसने दुनिया की तमाम जदीद तरीन एंटी ड्रोन टेक्नोलॉजी को अपनी सादगी से दुश्मन की फौज को नाको चने चबवा दिए हैं। अंग्रेजी की एक कहावत का तर्जमा ये है कि अगर तुम कोई नया आइडिया चाहते हो तो एक पुरानी किताब पढ़ो। बिल्कुल उसी तरह हिजबुल्लाह ने वही पुरानी किताब पढ़कर ये नया आइडिया जनरेट किया है और मॉडर्न सिंप्लिसिटी की बेहतरीन मिसाल कायम की है। वेयर्स, ये अबाबील ड्रोन महज 1 किलो वजनी है, लेकिन इस पर 7 किलो बारूदी मवाद लादा जाता है। इस पर एक कैमरा लगा होता है जो वीडियो रिकॉर्ड करता है और ये पूरा ड्रोन एक फाइबर ऑप्टिक केबल यानी कि एक बारीक तार के जरिए चलाया जाता है। इसमें किसी भी तरह की जदीद डिजिटल टेक्नोलॉजी या GPS सिग्नल इस्तेमाल नहीं होता है, जिसकी वजह से इसराइली फौज का कोई भी जैमर इस पर असर नहीं कर सकता है और इसकी जैमिंग नामुमकिन है। ये तार के सहारे उड़ता हुआ जाता है और ड्रोन ऑपरेटर उसे अपनी मर्जी से नेविगेट करके दाएं बाएं लेकर चला जाता है। वो अपनी पसंद के मुकाम और वक्त पर जाकर इसराइली फौज को निशाना बनाता है। कभी उनके एक एक फौजी को उड़ा देता है और कभी टैंकों और बख्तरबंद फौलादी गाड़ियों को तबाह कर देता है, तो कभी ब्रिगेड हेडक्वार्टर्स में जमीन से बिल्कुल लगकर लो फ्लाइट करता हुआ घुसता है। ये ड्रोन इमारत की दूसरी मंजिल तक उठकर एक कमरे या हॉल के दरवाजे तक दाखिल होता है, अपने हदफ की पहचान करता है और वहां मौजूद 8-9 कमांडर्स को एक साथ हलाक या शदीद जख्मी कर देता है। इस वीडियो के साथ हिजबुल्लाह ने नेतन्याहू को यह पैगाम दिया है कि तमाम फौजी मैदान जंग से वापस नहीं आते हैं, इसलिए अपने फौजियों की कदर करो और उन्हें लेबनान के महाज पर मौत के मुंह में मत भेजो। व्यूअर्स, अब अगर इस आज़ाद मीडिया या इंडिपेंडेंट सोर्सेज को देखें तो इसराइल का हामी मीडिया भी ये लिखने पर मजबूर है
کہ حزب اللہ کامیاب ہو رہی ہے اور اس نے اسرائیلی فوج کو تگنی کا ناچ نچوا کے رکھ دیا ہے۔ یہ ابابل ڈرونز ایک ایک فوجی کے جسم سے ٹکراتے ہیں اور انہیں تباہ و برباد کر دیتے ہیں۔ ایک فوجی گاڑی کی ویڈیو بھی سامنے آئی ہے۔ جیسے ہی فوجیوں نے ڈرون کو گاڑی کے اندر گھستے دیکھا تو 2 فوجیوں نے اپنے ساتھیوں کو چھوڑ کر چھلانگ لگا دی، لیکن بچے وہ بھی نہیں اور شدید زخمی ہو گئے۔ اب اسرائیلی فوجیوں کو یہ فکر نہیں ہے کہ لبنان میں کیسے لڑنا ہے، بلکہ سب کو یہ فکر لگ گئی ہے کہ اگر کسی کی نظر آسمان سے ہٹی اور کسی کو ڈرون نے آ کر دبوچا، یہ سب اسرائیلی فوج اب خوف سے آسمان کی طرف دیکھ رہے ہیں، کیونکہ یہ 7 کلو بارودی مواد RPG کے لیول کا ہے جو ٹینکوں کو تباہ کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ جب یہ کسی انسان پر گرے گا تو اس کے چیتھڑے اڑنا تو طے ہے۔ آئرن ڈوم کے شکار اور رات کے آپریشنز کی ناکامی کی بات کی جائے تو حزب اللہ نے پچھلے 2-3 ہفتوں کے دوران اپنی حکمت عملی بالکل بدل دی ہے۔ اب وہ اسرائیل کے اندر گھس کر حملے کر رہے ہیں۔ شمالی اسرائیل میں واقع رمیم بیرکس، جہاں اسرائیل کا فخر کہلانے والا آئرن ڈوم سسٹم لگا ہوا تھا، وہاں پر 2 آئرن ڈوم تباہ کر دیے گئے ہیں۔ ایک آئرن ڈوم کی قیمت $100 ملین ہے، یعنی کہ ایک ہی حملے میں $200 ملین کی بیٹریز اڑا دی گئی ہیں۔ یہ حملہ اس طرح ہوا کہ ڈرون بالکل لو فلائٹ کرتا ہوا آیا، وہاں لگے مہنگے ریڈارز جو کسی بھی اڑتے ہوئے آبجیکٹ یا میزائل یا جہاز کو پکڑ کر ڈیفنس سسٹم کو ایکٹیویٹ کرنے کے لیے لگائے گئے تھے، وہ سوتے ہی رہ گئے۔ ویڈیو میں یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ FPV ڈرون نے آئرن ڈوم کے گرد ایک چکر کاٹا، بالکل سامنے سے گزرا اور پیچھے جا کر اسے چکما دیا اور اس کو ہٹ کر کے تباہ کر دیا گیا۔ اسی طرح دوسرے آئرن ڈوم کو بھی بہت ہی لو الٹیٹیوڈ یعنی کہ کم بلندی پر اڑتے ہوئے ڈرون نے تیزی سے نشانہ بنایا۔ اسرائیلی فوج اب تک لبنان کے محاذ پر اپنے کم از کم 6 آئرن ڈوم سسٹمز ضائع کروا چکی ہے، کیونکہ آپٹک فائبر کیبل والے ڈرون کو ریڈار پکڑ ہی نہیں پاتے ہیں۔ حزب اللہ کی ملٹری پلاننگ اب یہ ہے کہ پہلے وہ ایک آئرن ڈوم تباہ کرتے ہیں، پھر جب کچھ گھنٹوں بعد اسرائیلی فوج اور گاڑیاں اس کا ملبہ سمیٹنے آتی ہیں تو حزب اللہ دوسرا ڈرون مار دیتی ہے۔ اس سے نہ صرف گاڑیاں تباہ ہوتی ہیں بلکہ ملبہ اٹھانے والے 8-9 فوجی بھی ہلاک یا زخمی ہو جاتے ہیں۔ اب تو اسرائیل میں تابوت بھیجنے کا سلسلہ بہت تیز ہو چکا ہے۔ کچھ دن پہلے اسرائیل کی ایک لڑکی کی ویڈیو وائرل ہوئی تھی جو جنگ کے محاذ پر ٹک ٹاک بنا رہی تھی اور سمجھ رہی تھی کہ فولادی ٹینکوں کے اندر نوکری بہت پرسکون ہوگی، لیکن وہ اسرائیلی لڑکی بھی ایک ڈرون حملے کی کراس فائرنگ کی زد میں آ کر ماری گئی تھی۔ حزب اللہ اس وقت روزانہ 22 آپریشنز کر رہی ہے، جس کی وجہ سے اسرائیلی آرمی کے 80% سے زیادہ گراؤنڈ آپریشنز دن اور رات میں رک گئے ہیں۔ پہلے وہ دن کے خوف سے رات کو نکلتے تھے، لیکن حزب اللہ نے نائٹ ویژن ٹیکنالوجی کے ذریعے رات کے اندھیرے میں بھی ان کا شکار شروع کر دیا اور اسرائیلی فوجی رات کو بھی مرنے لگے۔ اب اسرائیل نے یہ طے کیا ہے کہ گراؤنڈ پر فوج اتارنے کے بجائے صرف فضائی طیاروں سے بمباری کریں گے، کیونکہ تل ابیب میں لاشیں پہنچنے کی رفتار بہت بڑھ گئی ہے۔ اسرائیلی فوج میں نفسیاتی بحران اور خودکشیوں کے بڑھتے رجحان کی بات کی جائے تو اس وقت مجموعی طور پر اسرائیل کے تقریباً 1,70,000 فوجی شدید نفسیاتی مسائل کا شکار ہو چکے ہیں اور فوج میں خودکشیوں کا رجحان تیزی سے بڑھ رہا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انہیں دن رات صرف موت نظر آتی ہے۔ جن بے گناہ اور معصوم بچوں اور عورتوں کو انہوں نے بے رحمی سے مارا تھا، اب ان کی چیخیں اور آہیں ان فوجیوں کو سونے نہیں دیتی ہیں۔ وہ معصوم آنکھیں جو آخری وقت میں یہ کہہ رہی تھیں کہ ہم بے گناہ ہیں، ہمیں مت مارو، ان کو صفاقی سے شہید کرنے کے بعد اب ان اسرائیلی فوجیوں کو احساس ہو رہا ہے۔ جب یہ نوجوان فوجی جنگی محاذ سے واپس اپنے گھروں کو آتے ہیں اور اپنے بچوں کو دیکھتے ہیں تو انہیں یاد آتا ہے کہ جن فلسطینی اور لبنانی بچوں کو انہوں نے مارا ہے وہ بھی تو ایسے ہی بے ضرر تھے۔ انہیں تو یہ پٹی پڑھا کر بھیجا گیا تھا کہ ان کو مارنے سے اسرائیل کا خطرہ ٹل جائے گا، لیکن جب وہ سچائی کا سامنا کرتے ہیں تو شدید ذہنی دباؤ اور فرسٹریشن کا شکار ہو کر اپنی ہی زندگی کا خاتمہ کر لیتے ہیں۔ اس سارے منظرنامے کا خلاصہ یہ ہے کہ لبنان کا محاذ اسرائیل کے لیے ایک ایسا دلدل اور موت کا جال بن چکا ہے جہاں جانے والا فوجی یا تو لاش بن کر لوٹتا ہے یا اپاہج ہو کر، یا پھر ہمیشہ کے لیے پاگل ہو جاتا ہے۔ اسرائیل کی یہ فوجی مہم مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے۔ نیتن یاہو نے اپنی ضد اور تکبر میں لبنان کا جو محاذ کھولا تھا وہ اسرائیل کے لیے ایک ایسا موت کا پھندا بن چکا ہے جہاں سے واپسی کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ حزب اللہ کے آپریشنز نے اسرائیلی فوج کے 80% گراؤنڈ آپریشنز کو ٹھپ کر کے رکھ دیا ہے۔ اسرائیلی طاقت اور جدید اسلحے کا غرور اس وقت خاک میں مل چکا ہے۔ غزہ، شام، لبنان اور ایران کے مظلوموں کی آہیں
اور معصوم بچوں کے خون کے قطرے اسرائیلی فوجیوں کی راتوں کی نیندیں حرام کر رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آج اسرائیل کے نوجوان فوجی شدید فرسٹریشن کا شکار ہو کر اپنی ہی زندگی کا خاتمہ کر رہے ہیں۔ لبنان کی سرزمین پر نیتن یاہو کی یہ مہم اب ایک عبرتناک ناکامی میں تبدیل ہو چکی ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے، کیا حزب اللہ کے ابابیل ڈرونز کے سامنے اسرائیل کو گھٹنے ٹیکنے پڑیں گے، یا نیتن یاہو اس ذلت کو چھپانے کے لیے پورے خطے کو کسی بڑی تباہی میں دھکیل دے گا؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں نئی خبروں اور اپڈیٹس کے ساتھ۔ مجھے دے اجازت، اللہ نگہبان۔